हम अभी जिस जगह पे खड़े हैं इस जगह का नाम है मकाम हुदैबिया। हुदैबिया एक कुएं का नाम था, उसके नाम पे जो है ना ये नाम आगे चला। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेसिकली जो यहाँ पे वाक़या है वो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने 1400 जानसार साहबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहि मजमईन के साथ सन 6 हिजरी में मक्का से एहराम पहन के यहाँ इस मकाम पे पहुंचे तो कुफार की तरफ से उस टाइम हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु आपने इस्लाम कबूल नहीं किया था। कमोबेश 200 लोगों के साथ यहाँ आपको यहाँ लश्कर को जो ना आके रोक लिया, यानी पूरे गिरोह को रोक लिया। तो आप यहाँ रुक गए, फिर एक मसला बना। वो मसला ये था कि कुफार ये समझे कि आप जंग के लिए आ रहे हैं, जबकि आप उम्रे के लिए आ रहे थे। किस लिए आ रहे थे? उम्रे के लिए। तो यहाँ रवायत ये थी कि उम्रे के लिए जो भी आता उसे रोका नहीं जाता था, आपको रोक लिया गया। फिर मुज़ाकरात का दौर शुरू हुआ। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपना सफीर बना के कुरैश के पास भेजा, अहले मक्का के पास भेजा। आप जब उधर गए तो ये अफवाह फैली कि आपको कैद कर लिया गया है और आपको शहीद कर दिया गया है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जानसार सहाबा ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यहाँ इस मकाम पर, ये अंदर जो मकाम है ये दिखाता हूँ बाद में आपको, इस मकाम पे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बैत की, अपने सहाबा से बैत ली कि जब तक हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का हम बदला ना ले ले हम वापस नहीं जाएंगे, कुर्बान जाए। आप बैत ले रहे थे तो जब हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से आपने अपना हाथ उनकी तरफ से रखा कि ये उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से बैत है, क्या हाँ जी, दूसरा हाथ आपने उनकी तरफ से बैत की। तो ये ऐद किया कि जब तक उस्मान का बदला न लिया जाए तब तक जो है ना वो हम वापस नहीं जाएंगे। हजरत उर्वा बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु वो कुफार ने उन्हें भेजा, उस टाइम तक उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था, जासूसी के लिए कि देखें ये क्या कर रहे हैं, इनकी क्या हरकत है। कुर्बान जाए सहाबा पे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहाँ पानी वुजू करते थे तो वो सहाबा नीचे पानी नहीं गिरने देते थे, अपने चेहरों पे पानी मलते थे। आप नीचे थूकते थे वो थूक नीचे नहीं गिरने देते थे। एक तरफ इशारा करते तो 1400 सहाबा उस तरफ दौड़ पड़ते। हजरत उर्वा बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब वहां पे अहले कुरैश को, कुफार को बताया कि भाई मैं दुनिया के बड़े बड़े दरबारों में गया हूँ, बड़े बड़े कैसरों किसरा तक गया हूँ, लेकिन ये जो दरबारे रसालत का मंजर मैंने अपनी आंखों से देखा है उसकी तो क्या ही बात है। वो तो एक इशारे पे अपनी जानें ऐसे हथेली पे रख के खड़े और हुजूर के लिए अपनी जानें पेश कर देंगे। लिहाजा बेहतर मशवरा यही है कि इनसे जंग ना करो। तो फिर वो उस मशवरे को उन्होंने अपने सामने रखा और जंग की बजाय मुज़ाकरात पे आमादा हुए, मुज़ाकरात हुए। फिर उस मुज़ाकरात में क्या, ये बाद में फिर खबर आ गई कि हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन जो है ना वो शहीद नहीं किया बल्कि ठीक ठाक है। कुरैश ने बंदा भेजा कि जो ठीक है, फिर उन्हें भेज भी दिया। आप आ गए, यहाँ पहुंच गए तो यहाँ फिर मुज़ाकरात हुए। अब मुज़ाकरात में बड़ी मजे की बातचीत, वहां मुज़ाकरात में क्या हुआ कि मायदा तय पाया। मायदा क्या था कि 10 साल तक हम मजीद जंग नहीं करेंगे। कोई फरीक चाहे जिसकी जिधर मर्जी है वो कुफार का साथ दे या नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का साथ दे, कोई किसी के लिए रुकावट नहीं है। फिर उसके बाद कोई शख्स जो इस्लाम कबूल कर लेता है और उसके वालिद जिंदा है, वो वालिद की इजाजत के बगैर अगर मदीना चला जाता है तो मुसलमान उसे वापस करने के जिम्मेदार होंगे, वो वापस करेंगे। हाँ, कोई शख्स मुर्तद हो गए और वापस कुफार की तरफ आ जाता है तो कुफार वापस उसे नहीं करेंगे। इस तरह की कुछ शराइत थी जो मुसलमान इस साल बगैर उम्रा किए यहाँ से वापस चले जाएंगे और नेक्स्ट साल आएंगे तो बगैर हथियारों के आएंगे। नॉर्मल को जो छोटा मोटा छुरा चाकू जो मक्का वाले या अहले अरब
اپنے پاس رکھتے تھے وہ رکھیں, اس کے زیادہ ہتھیار ان کے پاس نہیں ہوں گے. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ کہہ دے پھر سبحان اللہ. تھکے ہوئے نا تو پھر کہہ دے سبحان اللہ. اچھا, تو یہ اس جگہ پہ پھر وہ معاہدہ ہوا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب وہ معاہدہ طے پا گیا تو آپ نے لکھا جی محمد الرسول اللہ. وہ سہیل بن عمرو جو ہے نا وہ ان کی طرف سے وفد کے سربراہ تھے. انہوں نے کہا یہی تو ہمارا اعتراض ہے کہ ہم یہ مان لیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, پھر تو ہمارا آپ کے ساتھ جھگڑا گیا ہے, پھر تو کوئی جنگ ہی نہیں ہے. تو پھر آپ نے کہا جی یہ محمد بن عبداللہ لکھے, محمد رسول اللہ نہ لکھے. تو آپ نے حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ کو حکم دیا کہ یا علی یہ کاٹ دو, جو نا محمد الرسول اللہ کاٹ دو, محمد بن عبداللہ لکھو. اچھا, پھر آپ نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا جی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فداک ابی و امی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پہ قربان, میں آپ کا نام کیسے کاٹ سکتا ہوں؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کام میرے سے بھی نہیں ہوتا. تو بہت سارے صحابہ کو اس معاہدے پہ پریشانی تھی, ٹھیک ہے, کہ یہ معاہدہ جو ہے نا سارا زیادہ تر اس کی شکے مسلمانوں کی طرف تھی, مسلمانوں کے خلاف تھی, مسلمانوں کے حق میں نہیں تھی. تو اللہ نے پھر اس جگہ پہ قرآن نازل کیا اور اس معاہدے کو فتح مبین کے ساتھ جو ہے نا وہ تشبیہ دی, ٹھیک ہے, کہ یہ فتح مبین تھی. پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی جانتے تھے کہ یہ معاہدہ ہم کر رہے ہیں تو اس کے کیا افادیت ہے, کیا فائدے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ بعد میں چل کے 1 سال کے بعد معاہدہ ٹوٹا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنا لشکر 10,000 کا لے کے مکہ داخل ہوئے, چاروں طرف سے مکہ پہ آپ داخل ہوئے اور مکہ بغیر جنگ کیے فتح ہوا. تو یہ اس معاہدے کی تاریخ تھی. اور یہاں پہ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے جانساروں کو حکم دیا کہ احرام کھولے. اب یہاں پہ کچھ میں نے یہ سنا ہے کہ جب احرام کھولے گئے تو قربانی کا حکم دیا گیا. اب بات بڑی مزے کی ہے, یہاں پہ بڑی محبت والی بات ہے, ٹھیک ہے. جب قربانی کا حکم دیا گیا, اونٹ جانور جو بھی تھے وہ ان کا بندوبست کیا, تو سننے میں آیا کہ یہاں پہ وہ جانور چھری کے نیچے خود دوڑ دوڑ کے لیٹ رہے تھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سمجھ آئیے حاجیوں کو؟ سبحان اللہ. تو اپنی گردنیں چھری کے نیچے خود پیش کر رہے تھے. آج کہہ دو سبحان اللہ, ابھی کہہ دو سبحان اللہ. تو یہ مقام حدیبیہ, اور اس جگہ پہ یہاں پہ ایک درخت تھا, اس درخت کا نام بھی حدیبیہ بتایا جاتا ہے. اس درخت کے نیچے بیعت ہوئی تھی, اور اس بیعت کو کیا کہتے ہیں؟ بیعت رضوان کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اللہ کریم کی حضور دعا گو اللہ کریم ہمارا یہاں آنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے, اور ہمیں یہ سفر, یہ سعادتیں, یہ ساتیں بار بار زندگی میں نصیب عطا فرمائے. یہ جب ہٹتے ہیں نا تو پھر یہاں پہ زیارت کر لیں, اندر بند ہے ہم نے. تو ایک اور بات, یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ادھر بھیجا نا, تو آپ کا بڑا قد کاٹ تھا, ٹھیک ہے. عرب میں بڑی آپ کی وہ تھی جو ہے وہ جان پہچان اور بڑا روب دبدبا تھا. آپ بہت بڑے رئیس تھے. انہیں آفر ہوئی کہ آپ جو ہے نا آئے ہیں تو آپ عمرہ کر دیں, لیکن ہم باقی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے. قربان جائے حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ. آپ نے کہا اللہ کی قسم کہ رسول اللہ عمرہ نہیں کریں گے تو میں عثمان بھی عمرہ نہیں کروں گا, ٹھیک ہے. قربان جائے یہ حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تھے, اور آپ نے بھی عمرہ نہیں کیا اور آپ بھی واپس آ گئے, ٹھیک ہے. تو یہ جگہ ہے, آپ بیعت رضوان کی اس کی زیارت فرمائیں اور پھر وضو کریں, احرام پہنے, اور میں نیت کروا نہیں آدھے گھنٹے ماشاءاللہ. یہاں پہ صلح حدیبیہ, یہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھ پہ یہ دیکھیں نا, یہ پتھروں پہ دیکھیں زکیت فلانات کم ڈمکانا, یہ ان ہمارے اعلیٰ کارناموں کی وجہ سے انہوں نے یہ ہمارے لیے بند کر دیا. ہم جاتے تھے جوتے ادھر اتار کے ادھر اندر جاتے تھے. کیا بات ہے اس جگہ کی, اللہ اکبر کبیرہ. یہ اپنی اصلی حالت میں موجود ہے, لیکن ہمارے یہ نام لکھنے کی وجہ سے اور چومنے کی وجہ سے جو ہے نا انہوں نے بند کر دیا. ہر جگہ پتھروں پہ دیکھیں لکھا ہوا ہے, نہیں لکھا ہوا ہے. ہم پاکستانی اپنے کاموں سے